Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa laqibatul al-muttaqeen, as-salatu wa salamu ala Sayyid al-Anbiya wal-Mursaleen, Nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Sari wa barang karawis, Rabbil Alameen, sun shukur, ya mesi tawfiq, dudke ashu winkana, sikis majid sharif, as Sange Buniyad ne kiyam, balki kaum shuru karam, alhamdulillah, Rabbil Alameen. To mustaqbil qareeb as andar aisi musalmanan hind khatra waqf, inshallah. Intizam insiram roze jamiyat ahli di Jammu Kashmir, to maintain discipline, nothing more. Sirf maintain discipline, to waqf aisi musalmanan hind khatra namaz padna صرف ایسے پریہز شرک و بدعت نش تت چھ ناپسند کرن اللہ تعالیٰ تت چھ ناپسند کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو جمعیت اہل جموں کشمیر کن بنیادی اہدافن اندر چھ پرت کن محلس اندر گژھ مسجد تعمیر گژھن یہ چھ سون ذاتی منہج کیا یہ منہج ترو اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ فرماون امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے بناء المساجد فی الدور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کور حکم کہ پرت کن محلس اندر گژھ مسجد تعمیر کرنے چھ مسلمانن ہنز پہچان تو یہ پہچان بحال کرنے خاطر چھ جمعیت اہل جموں کشمیرن پننی جائے تہیا کورمت کہ یت بستی اندر تہ مسجد ہنز کمی آسہ کوتاہی آسہ اس کرو تن من دن سے انشاء اللہ العزیز تمن بستین من مسجد تعمیر کرنے خاطر پنن پان وفادار وفاشار پیش تو اس مسجد کے لیے یہاں پر بھی ایک عظیم شان تعمیر مکمل ہونے جا رہا ہے اور ہمارے لیے سعادت مندی ہے کہ اس مسجد کی اس وقت کام شروع کرنے کے لیے یہاں پہ ایک عظیم شخصیت تشریف فرما ہے اگرچہ یہاں پہ نظم تعلیمات بھی تشریف فرما ہے نظم تحصیل بھی شعبہ تبلیغ بھی اور سبھی ذمہ داران یہاں پہ الحمدللہ اپنی تشریف آوری سے یہاں کے ذمہ داران کو حوصلہ افزا کرنے کے لیے اپنی مصروفیات کو مؤخر کیے ہوئے ہیں لیکن میں بالی صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ یہی اس کی شروعات فرمائیں گے کیونکہ یہ ہمارے لیے سعادت مندی ہے ایک عظیم شخصیت یہاں پہ تشریف فرما ہے یہی اس مسجد کے کام شروع کرنے میں پہلا یہاں پہ اپنا ہاتھ اس میں پیش کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر اللہ بارک اللہ بارک اللہ زور سے تکبیر تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر بس اخرس پٹ کرو دعا یوزن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ان کو کعبۃ اللہ تعمیر کرنے خاطر سبو ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم پیسار نہیں ہوں گے نذران کرن قبول یہ زمین وقف چھ کرمس تم انسان سر نہیں ہوں یہ کوشش کرن اللہ تعالی پنے دربار قبول تن خیر کرنو امی کرتر کرنو دنیا سندر جاتا اخرت سندر جاتا و اخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم